नेक्स्ट एपिसोड का ट्रेलर अपलोड कर दिया गया है BKV वर्ल्ड चैनल पे। आप इस एपिसोड को देखने के बाद ट्रेलर जाकर देख सकते हैं। लिंक जो है आपको इस एपिसोड के एंड पे या फिर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं जंगल में बाला खातून सोफिया को लेकर आगे जबकि अलाउद्दीन गोंजा और सिपाहियों के साथ उनके पीछे पीछे होता है। गोंजा कहती है अलाउद्दीन तेज चलो, हम माँ को नजरों से खो देंगे। जवाब में अलाउद्दीन कहता है परेशान ना हो, कुछ नहीं होगा गोंजा, हम सोफिया को शक नहीं होने देते। वाज़ेह नहीं है कि वो नागिन क्या करेगी, हम दूर से ताकुब जारी रखेंगे। इस लम्हे एक तीर उनके सामने दरख्त में आ लगता है और बाज़ंतीनी सिपाही निकलकर उन्हें घेर लेते हैं। अलाउद्दीन गुस्से में उन्हें देखने लग जाता है। गार के बाहर उस्मान साहब और उरहान सिपाहियों के साथ मिलकर मुसलसल मंगोलों के साथ निपट रहे होते हैं। जरकुतै अल्तोगा को जमीन पे गिराने में कामयाब हो जाता है, मगर जैसे ही उसे मारने लगता है अल्तोगा उसकी आंखों में मट्टी डाल देता है और सिपाहियों से कहता है नौकरों चलो गार में चलते हैं। ये कहते साथ वो सिपाहियों के साथ गार में घुस जाता है। उस्मान साहब तेजी के साथ जरकुतै के पास आते हैं तो जरकुतै कहता है मैं ठीक हूँ हुजूर, मैं ठीक हूँ। वो सब भी अल्तोगा के पीछे पीछे गार में दाखिल हो जाते हैं। गार के अंदर अल्तोगा कहता है आओ उस्मान आओ, इसलिए मैं उस्मान साहब उस तक पहुंच जाते हैं तो अल्तोगा हंसते हुए कहता है मैं सोच रहा था कि तुम्हारा दिमाग भेड़िए की तरह सोचता है उस्मान, लेकिन मैं गलत था। तुमने जो कुछ देखा वो सब तुम्हें सिर्फ मसरूफ रखने के लिए था। उरहान उससे कहता है क्या बकवास कर रही हो। जवाबन अल्तोगा कहता है तसल्ली से पेश आओ जज्बाती लड़के, मैं कह रहा हूँ कि जब तुम लोग यहाँ सोने का पीछा कर रहे हो तो लोगान बहुत पहले तुम्हारे खुफिया कबीले पे हमला कर चुका है। ये सुनते साथ ही सब लोग बहुत परेशान हो जाते हैं। अल्तोगा ने हाथ में मौजूद बारूद दिखाते हुए कहता है आगे मत बढ़ना वरना सब कुछ तबाह हो जाएगा, लेकिन आज मैं नहीं बल्कि तुम इसका निशाना बनोगे। ये कहते साथ वो बारूद को आग लगाता है, उस्मान साहब के सामने फेंकता है और भाग पड़ता है। उस्मान साहब और उनके साथियों के पलटते साथ ही वहां पे बारूद फट जाता है। उधर हम देखते हैं कि खुफिया कबीले में रोजमर्रा के काम जारी होते हैं। एक सिपाही खेमा मुरम्मत कर रहा होता है। होलोफेरा एक खातून के साथ खड़ी होती है कि फातिमा वहां पे आती है और कहती है भाभी मैं हर जगह आपको ढूंढ रही थी, आपको आराम करना था। होलोफेरा कहती है मैं पहले से ही आराम कर रही हूँ फातिमा, मेरा आराम सिर्फ लोगों की परेशानियों में उनके लिए मरहम बनने से ही ताबीर है। मैं खुद को थका नहीं रही, फिक्र मत करो, मैं सिपाहियों से काम करवा रही हूँ। इसलिए मैं उन्हें लोगों के पीछे भागते हुए मंगोल दिखाई देते हैं। मंगोलों के छोड़े हुए तीर भागते हुए लोगों को निशाना बना डालते हैं। यह देखकर खवातीन बहुत परेशान हो जाती हैं और फातिमा कहती है बाबा नहीं है, सिपाही नहीं है, हम क्या करेंगे। होलोफेरा कहती है हम इन्हें रोकेंगे, बाजियान दाखिली रास्तों की हिफाजत करो। यह सुनते साथ ही सिपाही दरवाजा नुमा रुकावट खड़ी कर देते हैं और मंगोलों के छोड़े हुए तीर ढालों के जरिए रोकते हैं। खवातीन मंगोलों पे जवाबी हमला करती हैं और बहुत से मंगोलों को मार गिराती हैं। दोनों तरफ से तीरों का जबरदस्त मुकाबला होता है। कुछ देर की तीरंदाजी के बाद वो आहिस्ता आहिस्ता पीछे हटना शुरू हो जाती हैं। उधर सोफिया बाला खातून को लेकर एक बाज़ंतीनी गांव में जा पहुंचती है। सोफिया के हाथ भी खुले होते हैं। बाला खातून पूछती हैं क्या मेरी बेटी यहाँ रहती है, चलो मुझे उसके पास ले जाओ। तो सोफिया कहती है थोड़ा सा रह गया है बाला, बस सबर। वो दोनों आगे बढ़ती हैं और सोफिया वहां खड़ी खातून से पूछती है क्या मेरी अमानत ठीक है, क्या कोई आया। तो वो खातून कहती है नहीं, वो कई दिनों से तुम्हारा इंतजार कर रही है। उनकी बातें सुनते हुए बाला खातून बहुत पुरजोश हो जाती है और सोफिया इशारा करते हुए खातून से कहती है मेरे पास उसके लिए एक तोहफा है। खातून उन्हें लेकर आगे बढ़ती है और एक घर में दाखिल हो जाती है। उनके वहां पहुंचते साथ ही हरिस्तो सिपाहियों के साथ निकल आता है और बाला खातून मुजामत करने लगती है कि हरिस्तो उनके गले पे खंजर तान लेता है। सोफिया उनसे कहती है अभी तक फजूल की कोशिश कर रही हो बाला। तो बाला खातून उससे कहती है नागिन शैतान मेरी बेटी कहाँ है, तुमने उसके साथ क्या किया है सोफिया। तो सोफिया कहती है मैं तुम्हें तुम्हारी बेटी के पास नहीं लाई बाला, बल्कि मैं तुम्हें जहन्नुम में लाई हूँ। तुम मेरे चंगुल में फंस जाओगी। मुझे इतना यकीन था कि अगर चीजें मेरी मर्जी के मुताबिक ना होती तो मैं कोई रास्ता तलाश करके तुम्हें यहाँ पकड़ लेती। हरिस्तो क्या ऐसा नहीं है। हरिस्तो हामी सर लाता है और सोफिया कहती है हमने बहुत पहले बात की थी, तुम फिर से मेरे शिकंजे में आ गई हो बाला। ये कहते साथ ही सोफिया ताज पहन लेती है और कहती है तुम्हारा अंजाम आ गया है बाला। तो बाला खातून कहती है तो तुमने मेरे साथ खेल खेला, हाँ मैं तुम्हें मार डालूंगी, कहाँ है मेरी बेटी। जवाब में सोफिया कहती है नहीं बाला नहीं, तुमने भी खेल खेला, लेकिन फर्क ये है मैंने तुम्हारे खेल को बर्बाद कर दिया। तुम्हारा बेटा और बहू मेरे चंगुल में आ गए हैं। यह सुनकर बाला खातून बहुत परेशान हो जाती हैं और सोफिया को पकड़ने लगती हैं कि सोफिया उनका हाथ पकड़ लेती है। बाला खातून कहती है सोफिया अगर तुम उनके साथ कुछ करती हो तो मैं तुम्हें बहुत बदतरीन मौत दूंगी। सोफिया चिल्लाते हुए कहती है तुम हलीमा से मिलने वाली थी, हाँ हलीमा से मिलने वाली थी, मगर अफसोस के आज तुम यहाँ पे अलाउद्दीन को भी खो दोगी। तकलीफ के बायस तुम्हारी आंखें सफेद पड़ जाने से पहले मैं तुम्हें मरने नहीं दूंगी। यह सुनकर बाला खातून बहुत ज्यादा परेशान हो जाती हैं और अलाउद्दीन अलाउद्दीन कहती हैं। उधर धमाके के बाद उस्मान साहब और उनके साथी आहिस्ता आहिस्ता उठना शुरू कर देते हैं। उस्मान साहब पूछते हैं क्या सब ठीक है। जख्मी होने के बावजूद वो सब कहते हैं ठीक है हुजूर ठीक है। यूसुफ इधर उधर देखते हुए कहता है जरकुतै साहब कहाँ हैं, उन्हें किसी ने
دیکھا؟ وہ سب ادھر ادھر زیر کتائی کو تلاش کرنے لگ جاتے ہیں۔ برہان اس کا ہاتھ دیکھتے ہوئے کہتا ہے حضور وہ وہاں ہے وہاں ہے۔ یہ کہتے اور سنتے ساتھ ہی وہ سب بھاگتے ہوئے زیر کتائی کے پاس جاتے ہیں اور اسے وہاں سے اٹھاتے ہیں۔ عثمان صاحب اس سے پوچھتے ہیں کیا تم ٹھیک ہو زیر کتائی؟ جواب میں زیر کتائی کہتا ہے ٹھیک ہوں حضور ٹھیک ہوں۔ سپاہی اپنے باقی ساتھیوں کو بھی سہارا دیتے ہیں اور عثمان صاحب برہان سے کہتے ہیں چلو برہان قبیلے چلتے ہیں۔ تو برہان عثمان صاحب سے کہتا ہے حضور آپ جائیں ہم آپ کے پیچھے آ جائیں گے۔ زیر کتائی اور سپاہیوں کی حالت زیادہ اچھی نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ہی عثمان صاحب برہان کے ساتھ وہاں سے نکل پڑتے ہیں۔ ادھر خفیہ ٹھکانے میں لوگان خواتین اور لوگوں سے کہتا ہے میں موت کا قاصد ہوں، مجھ سے کوئی فرار نہیں ہے، عثمان نہیں ہے، سپاہی نہیں ہے۔ خواتین فضول میں مزاحمت کر رہی ہو، صرف تھک کر مرو گی، حملہ کرو نوکرو۔ یہ سنتے ساتھ ہی منگول وہ رکاوٹ پلٹا دیتے ہیں اور اگلے لمحے ان پہ ٹوٹ پڑتے ہیں۔ خواتین مقابلہ کرنے کی بھرپور کوشش کرتی ہیں۔ احسن بے کے چپ کر یہ سارا منظر دیکھ رہی ہوتی ہے۔ ہولوفیرا اور فاطمہ بھرپور انداز میں مقابلہ کر رہی ہوتی ہیں۔ الجن اور قسمت بھی ان کا بھرپور ساتھ دیتی ہیں۔ حلیمہ بھی اپنی تلوار چلا رہی ہوتی ہے۔ مزاحمت کرتے ہوئے لوگ مارے جا رہے ہوتے ہیں۔ حلیمہ کو بھی ایک منگول زمین پہ گرا دیتا ہے، مگر کچھ سپاہی اور خواتین بھرپور مزاحمت کرتے ہیں۔ حلیمہ بھی پھر سے اٹھتی ہے اور منگولوں کو کاٹنا شروع کر دیتی ہے۔ جاڑیوں میں چھپا ہوا سارگون بیکے سے کہتا ہے اولوگان نے اپنے حصے کا کام کر دیا ہے۔ تو بیکے کہتی ہے سارگون ابھی تو شروعات ہے، عثمان اپنے کیے گئے ہر فیصلے کی قیمت چکائے گا۔ یہ کہتے ساتھ وہ اس لمحے کو یاد کرتی ہے جب اس نے اولوگان سے کہا تھا میں نے عثمان کے سپاہیوں کو اپنے پیچھے آنے دیا، میں انہیں کائی قبیلے تک لے آئی ہوں، نوکر خاموشی سے اب ان کے پیچھے جائیں گے۔ تو اولوگان نے کہا تھا ہم اس طرح عثمان کا خفیہ قبیلہ جان لیں گے۔ بیکے نے کہا تھا وقت آنے پہ تم وہ جگہ جلا کے راکھ کر دو گے، عثمان منہ کے بل گرے گا۔ اس خیال کے بعد بیکے کہتی ہے اس سرزمین پہ امن بھی اور جنگ بھی میں لا رہی ہوں۔ سارگون کہتا ہے ماں میری تلوار خون کی پیاسی ہے، ہم کس چیز کے انتظار میں ہیں، چلے حملہ کرتے ہیں۔ تو بیکے کہتی ہے فکر مت کرو بیٹے، تمہاری ماں تم چاہو گے تو خون، تم چاہو گے تو جان دے گی، چلو سپاہیوں حملہ کرو۔ یہ سنتے ساتھی سارگون سپاہیوں کے ساتھ حملے کے لیے بھاگ پڑتا ہے۔ دوسری طرف عثمان صاحب برہان کے ساتھ قبیلے کی جانب رواں دواں ہوتے ہیں اور وہ برق رفتاری کے ساتھ آگے بڑھتے ہی چلے جاتے ہیں۔ ادھر بزنطینی گاؤں میں صوفیہ بالا خاتون سے کہتی ہے میں ہرگز نہیں ہارتی بالا، تم یہ جان لو گی، برسوں پہلے میں نے تم سے تمہاری بیٹی چھین لی، اگر آج کی بات کریں تو میں نے تمہارا بیٹا تم سے چھین لیا۔ بالا خاتون اس سے کہتی ہے تمہاری حرکتیں دیکھ کر شیطان بھی شرمندہ ہوتا ہے، صوفیہ میں تمہیں ایسے برے طریقے سے ماروں گی۔ صوفیہ ان کی بات کاٹتے ہوئے کہتی ہے یہ بڑی باتیں کرنا بند کر دو بالا، اپنے بیٹے کا غم مناؤ، کیونکہ میرے فوجیوں نے اسے مار ڈالا ہے، اس لیے ہمیں باہر سے آواز سنائی دیتی ہے ماں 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 آپ کہاں ہیں؟ یہ آواز سنتے ساتھ ہی صوفیہ کا رنگ اڑ جاتا ہے اور بالا خاتون خوش ہوتے ہوئے کہتی ہے علاؤدین علاؤدین۔ باہر سے علاؤدین گونجے اور سپاہیوں کے ساتھ آگے بڑھتے ہوئے بلند آواز سے کہتا ہے ماں آپ کہاں ہیں، ماں آپ کہاں ہیں؟ وہ اس گھر کے نیچے پہنچ کر ماں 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 پکارتا ہی چلا جاتا ہے۔ پھر سپاہیوں سے کہتا ہے ہر جگہ تلاش کرو، ہر جگہ۔ ایک طرف کچھ نقاب پوش دے کر گونجا علاؤدین سے کہتی ہے علاؤدین اس میں کچھ غلط ہے۔ تو علاؤدین کہتا ہے صوفیہ کے لومڑ، انہوں نے لوگوں کے کپڑے پہنے ہوئے ہیں۔ اندر صوفیہ ارسطو سے کہتی ہے لعنت ہو ارسطو، وہ بچ گئے ہیں۔ یہ سنتے ساتھ ہی ارسطو سپاہیوں کو لے کر نکل پڑتا ہے اور بالا خاتون وہاں موجود سپاہیوں کو پل بھر میں کاٹ ڈالتی ہیں۔ باہر علاؤدین ایک طرف مڑتا ہے تو سپاہی نے کھڑکی سے تیر علاؤدین پہ تانا ہوتا ہے، علاؤدین ایک دم سے تیر اس کھڑکی میں چھوڑ دیتا ہے۔ دوسری طرف سے چھوڑا ہوا تیر علاؤدین کے سپاہی کو آ لگتا ہے، علاؤدین کے سپاہی جوابی وار میں اسے بھی مار گراتے ہیں۔ گونجا کو علاؤدین ایک طرف کر دیتا ہے اور کہتا ہے اب اس گاؤں کو ان کے سروں پر تباہ کر کے اپنی ماں کو بچاتے ہیں، چلو۔ یہ کہتے ساتھ ہی وہ ارسطو اور بازنطینی سپاہیوں کی جانب بڑھتا ہے، وہ دونوں سپاہیوں کے ساتھ ان کے ساتھ نمٹنے لگ جاتے ہیں۔ علاؤدین اور ارسطو کے درمیان زبردست مقابلہ ہوتا ہے، دونوں ایک دوسرے پر کئی خطرناک حملے کرتے ہیں۔ علاؤدین ارسطو کو لات مار کر پیچھے دھکیلتے تو ایک بازنطینی سپاہی بیچ میں حائل ہو جاتا ہے۔ گونجا بھی کافروں کو جہنم واصل کر رہی ہوتی ہے۔ اندر بالا خاتون صوفیہ سے کہتی ہے ہم نے تمہارے جال کا توڑ نکال لیا، تمہارے پاس اب بھاگنے کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ یہ سن کر صوفیہ بالا خاتون کی جانب بڑھتے ہوئے کہتی ہے بالا تمہیں اب مرنا ہوگا۔ ادھر عثمان صاحب برہان کے ساتھ سر پر گھوڑا دوڑا رہے ہوتے ہیں، مگر اسی لمحے انہیں اپنے قبیلے سے دھواں اٹھتا ہوا دکھائی دیتا ہے، جسے دیکھ کر وہ دونوں پریشانی کے عالم میں رک جاتے ہیں اور عثمان صاحب کہتے ہیں اولوگان تمہیں موت بھی میرے ہاتھوں سے نہیں بچا پائے گی۔ یہ کہتے اور سنتے ساتھ وہ پھر سے گھوڑا دوڑا دیتے ہیں اور جب قبیلے پہنچتے ہیں تو منگولوں کا ظلم جاری ہوتا ہے۔ گھوڑے پر سے ہی عثمان صاحب تیر چھوڑ دیتے ہیں جو ظالم منگولوں کے لیے موت کا پیغام بن جاتے ہیں۔ گھوڑے سے اترتے ساتھ ہی اورحان منگولوں پہ ٹوٹ پڑتا ہے۔ عثمان صاحب بھی تیروں سے چن چن کے منگولوں کو جہنم واصل کر رہے ہوتے ہیں، مگر قبیلے میں بہت سے بے گناہ لوگ مارے جا چکے ہوتے ہیں۔ وہ آگے بڑھتے ہوئے یہ منظر دیکھتے ہیں تو انہیں بہت دکھ ہوتا ہے، تو وہ غصے سے کہتے ہیں تم نے میرے لوگوں اور میرے قبیلے کے ساتھ کیا ہے؟ میرے لوگ۔ اورحان غمگین ہوتے ہوئے کہتا ہے ہم نہیں پہنچ سکے حضور، ہم نہیں پہنچ سکے۔ ہر طرف لاشیں اور تباہی ہوتی ہے، خواتین اور بوڑھوں کو بھی مارا گیا ہوتا ہے۔ اورحان کہتا ہے انہوں نے معصوموں کو کچل دیا ہے
حضور، سب کچھ جلا کے راکھ کر دیا ہے۔ عثمان صاحب غصے سے کہتے ہیں اولوگان اگر میں سردار عثمان ہوں تو میں تمہیں اس دنیا میں دفن کر دوں گا، اگر میں عثمان سردار ہوں تو میں اس آگ کو تمہارے خون سے بجھاؤں گا اولوگان۔ اس لمحے فاطمہ کی آواز کانوں میں پڑتے ساتھ ہی وہ دوڑ پڑتے ہیں۔ قبیلے کے پچھلی طرف اب بھی لڑائی جاری ہوتی ہے، فاطمہ کی مزاحمت جاری ہوتی ہے، مگر اسی لمحے وہ بھی زمین پہ گر جاتی ہے۔ اسے گرانے والی بیکے ہوتی ہے جو اسے مارنے کے لیے آگے بڑھتی ہے۔ اسی لمحے عثمان صاحب وہاں پہنچتے ہیں اور بیکے جیسے ہی فاطمہ کو مارنے کے لیے تلوار فضا میں بلند کرتی ہے، عثمان صاحب تیر کھینچ لیتے ہیں۔ یہ تیر ابھی کھینچا ہی ہوتا ہے کہ ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہو جاتی ہے۔ کیسی لگی آپ کو یہ کمپلیٹ ایپیسوڈ؟ آپ ہمیں کمنٹ باکس میں بتا سکتے ہیں، اور باقی نیکسٹ ایپیسوڈ کا جو ٹریلر ہے وہ اپلوڈ کر دیا گیا ہے BKV ورلڈ چینل پہ، لنک مل جائے گا آپ کو ڈسکرپشن پارٹ میں، آپ جا کر دیکھ سکتے ہیں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ گھنٹی والے آئیکن کو دبانا مت بھولیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔